वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक पे जाने से पहले हम डॉक्टर कमर के साथ बात कर रहे थे ट्रैफिक के निज़ाम के हवाले से। हाँ जी, हमारे पास एक कॉल आई थी जिस कॉलर ने आपसे सवाल पूछा कि यहाँ पर ऐसा क्यों होता है कि लोगों को इतनी तकलीफ होती है, तो इसके हवाले से आप बता रहे थे कि मैंने अर्ज़ किया कि हमारे एक नंबर है, टोल फ्री नंबर है 915, उस पर आप कॉल करके अपनी शिकायत नोट करा सकते हैं, उस एहलकार का नाम बता सकते हैं, अपना कोई ऐसा कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हैं जिससे हम आपसे रब्ता कर लें और फिर आप देखेंगे कि आपको मायूसी नहीं होगी। इन राइटिंग भी आप लिख सकते हैं, DIG ट्रैफिक साहब को लिख सकते हैं आप। फिर हमारी एक ईमेल एड्रेस है digptraffic@yahoo.com, तो digptraffic@yahoo.com, मैं दोबारा दोहरा दूँ उसको, उस पर आप digptraffickarachi@yahoo.com। चलिए डॉक्टर साहब एक कॉल है एक्चुअली, एक सेकंड बताते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं इश्तियाक बात कर रहा हूँ। हाँ जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? उमरकोट से। हाँ जी, आपका सवाल? सवाल मेरा यही है, साहब से गुजारिश है कि इन पुलिस वालों को कंट्रोल में रखे कि बहुत लोगों को तंग करते हैं, वो लेके जाते हैं, बोलते हैं साहब से बात करो, साहब लोगों को तंग करते हैं, मांगते हैं। हाँ, तो इनसे यही रिक्वेस्ट है कि इनको थोड़ा बहुत हिदायत कीजिए। चलिए थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग जी। इसका जवाब अभी हम देते हैं। वो कह रहे हैं कि पुलिस वालों को कंट्रोल किया जाए क्योंकि ये बहुत तंग करते हैं रोड पर। नहीं, ये तो बड़ी एक वेग सी बात है, एक बड़ा एक आम सा परसेप्शन बन गया लोगों का। परसेप्शन अलग है। नहीं, मुझे भी आपसे इस बारे में बात करनी थी। देखें, आई मीन आई डोंट नो इफ आई शुड बी सेइंग दिस ऑन एयर, मगर ऐसा होता है। नहीं, देखिए बात ये है कि परसेप्शन और रियलिटी में बड़ा फ़र्क है। आप स्पेसिफिक केसेस आपको बताना पड़ेंगे। इस तरह से कहना कि फ़लाँ जगह ख़राब है, फ़लाँ लोग ख़राब है, फ़लाँ निज़ाम ख़राब है, आपको स्पेसिफिक होना पड़ता है, आपको बताना पड़ता है कहाँ क्या ख़राबी हुई, वरना ये कह देना काफ़ी हो जाएगा कि एक सिग्नल मैं आपको बताती हूँ। आपने वो सिग्नल देखा है जो कनेक्ट करता है खड़ा मार्केट को एंड टुवर्ड्स द जमजमा? सबसे ज़्यादा वहाँ पर ऐसे इंसिडेंसेस होते हैं। नहीं, मेरा नहीं ख्याल, अगर ऐसा होता तो लोग ज़रूर शिकायतें हम तक पहुँचाते हैं और उसकी फिर हम शिकायत अभी आ रही है उसको नहीं, इस तरह से नहीं, स्पेसिफिक बताना पड़ेगा कब क्या हुआ। इस तरह से ये कह देना कि जी दुनिया खराब है तो मैं डिक्लेयर कर दूं, फिर तो दुनिया में रहने वाला हर आदमी आप कहते हैं कि नहीं जी बात तो ये ठीक कह रहे हैं, और कहने में बादी नज़र में अपेरेंटली ये बात ठीक भी लगती है कि जी दुनिया खराब है। ऐसा नहीं है, आपको स्पेसिफिक होना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा कहाँ क्या गलत काम हुआ, किसने किया, किसके साथ हुआ, बी स्पेसिफिक, है ना। इस तरह से एक पास कर देना कमेंट कि जी पुलिस खराब है, इसको कंट्रोल। और वैसे ट्रैफिक पुलिस के लिए भी मशहूर है कि उन्हें अगर 100-200 रुपए दिए जाते हैं तो वो जाने देते हैं। नहीं, मशहूर होना अलग चीज़ है और रियलिटी होना अलग चीज़ है, परसेप्शन अलग है। इस पे आपका क्या कंट्रोल है? वैसे ऐसा देखा तो जाता है। ये है कि कम्युनिटी के साथ पुलिस की जो गैप है इसको ब्रिज करने की ज़रूरत है ताकि परसेप्शन बेहतर हो। अभी तो ये है कि अब तो इतना नहीं रह गया फासला, लेकिन ये था कि पुलिस अलग है और आवाम अलग है, लेकिन अब उसको हम ब्रिज कर रहे हैं। कम्युनिटी के साथ अपने रिलेशंस इस तरह डेवलप कर रहे हैं कि कोई ना कोई गैदरिंग, कुछ ना कुछ ऐसा उनके साथ हम शुरू करते हैं, अपना कैंपेन वगैरह शुरू करते हैं जिससे हमारा गैप ब्रिज हो रहा है। इसकी ज़रूरत है ताकि परसेप्शन बेहतर हो। ये इस तरह के जो जनरलाइज नोशंस आ जाते हैं कि जी पुलिस बुरी है और उसको बेहतर करें, इनमें कमी वाकई है। डॉक्टर साहब एक कॉल है हमारे साथ। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, आई गेस द कॉल गॉट ड्रॉप। आप लोग बता रहे थे कि आप कैंपेन कर रहे हैं हेलमेट के हवाले से, तो जो कैंपेन कर रहे हैं उसको आप किस तरह से एडवर्टाइज कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? देखिए, पहले मरहले में तो ये किया कि इसमें कि पहला मरहला इसका था कि हम जो हमारे पम्फलेट्स वगैरह हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट करें, जहाँ गैस स्टेशन से या गैस स्टेशन बने हुए हैं वहाँ पे, गैसोलीन स्टेशन पे हम बताएं लोगों को कि उनके लिए कितना ज़रूरी है। उसके बाद कुछ सेमिनार्स वगैरह, कुछ वर्कशॉप्स हैं वो की हैं, फिर स्कूल्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ हम जाते हैं। मैं खुद भी, आप इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगा लीजिए कि हमने इसको सिर्फ ये नहीं कि हम कोई सिपाही या कोई एक एसओ लेवल का आदमी भेज दें, मैं खुद गया हूँ स्कूल्स में और मैंने भी लेक्चर्स दिए हैं जिसमें हम उनको बताते हैं स्कूल्स में, इंस्टीट्यूशंस में, यूनिवर्सिटीज़ में, जहाँ हम रोड ट्रैफिक सेफ्टी के मुतालिक बताते हैं और ये बताते हैं कि हेलमेट वगैरह उनके अपने लिए कितना ज़रूरी है। तो आप लोग बिलबोर्ड्स क्यों नहीं लगा लेते जिसपे एक्चुअली ये चीज़ें सब लिखी होनी चाहिए? एंड यू नो, एंड बीइंग अ डॉक्टर योरसेल्फ, आप तो बहुत अच्छे तरीके से लोगों को एक्सप्लेन कर सकते हैं कि डेथ के कॉजेस क्या हो सकते हैं। वो भी उसका पार्ट है, लेकिन हम ऑलरेडी पम्फलेट्स वगैरह बांट चुके हैं तकरीबन हर चैनल से, हर मीडिया के थ्रू, प्रिंट मीडिया के थ्रू भी हमने इस बारे में बताया है लोगों को, और उसमें भी मुसलसल आ रहा है। हेलमेट इसकी चालान की वो तो बहुत कम है रकम, फाइन मनी जो है वो ओनली 50 रुपीज़ है, वो ज़्यादा नहीं है।
میرا تو یہ ویو پوائنٹ ہے کہ اس کو بھی زیادہ کیا جائے, سائزبل کر دیا جائے, لیکن ہمارا جو ویو پوائنٹ ہے وہ چالان انفلکٹ کرنے سے زیادہ اس پہ ایمفیسس ہمارا ہے کہ لوگ خود سے سمجھیں کہ یہ دراصل ان کے اپنے لیے اچھا ہے. ایک فرد جو گھر سے نکلتا ہے, میل, ہمارے یہاں وکٹمائز کون ہوتا ہے؟ میل ہوتا ہے نا, جو موٹر سائیکل چلاتا ہے, اور وہ میل ہمارا جو ہے وہ اپنا پورا گھر چلا رہا ہوتا ہے, پورے گھر کی لیولیہڈ اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے, تو وہ اکیلا نہیں ہے. تو ہم یہ احساس دلانا چاہتے ہیں کہ دراصل آپ اکیلے نہیں ہیں. آپ اگر خدا نخواستہ کسی حادثے میں دنیا سے جائیں گے تو آپ کے ساتھ کئی لوگوں کا حرج ہوگا, ایک پورا اسٹینڈرڈ آف لائف, پورا اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے وہ متاثر ہو جائے گا, افیکٹ ہو جائے گا. تو آپ نہ صرف اپنا خیال رکھیں بلکہ اپنے پورے خاندان کا خیال رکھیں. ڈاکٹر صاحب ایک کال ہے ہمارے پاس. ہیلو جی, السلام علیکم. ہیلو, I guess the call is getting dropped. اچھا, اور پھر اس میں ہمارے ملک کا بھی نقصان ہے, اس لیے کہ ہمارا یوتھ, ہمارے میلز جو ہمارے ملک کی ترقی اور کے لیے کام کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, وہ اگر خدا نخواستہ ایسے حادثے کے شکار ہو کے جان سے چلے جاتے ہیں تو ہمارا ہیومن ریسورس کا بھی نقصان ہے. That's right, of course. تو یہ آن دا ہول پوری نیشن کا نقصان ہے. اگر ہم سوچیں تو آپ کو خود سے اس کے بارے میں سوچنا پڑے گا کہ بھائی میں کسی چالان کا انتظار نہ کروں بلکہ یہ ہیلمٹ لے کے میں پہن لوں, اس لیے کہ اس میں میرے خاندان کی, میرے ملک اور قوم کی سب کی بقا ہے. اب مجھے بات ہے کہ آپ نے چالان اتنا کم کیوں رکھا ہے 50 روپے؟ نہیں, ہم نے نہیں رکھا. ہوتا یہ ہے کہ وہ اس کے لیے پوری لیجسلیشن ہوتی ہے اور ہم نے مزید تجاویز بھی بھیج رکھی ہیں کہ لیجسلیشن کر کے اس کو لا میکرز جو ہیں اس میں ذرا سا اس کی منی میں اضافہ. اور مجھے بتائیں کہ اسپیڈ مینٹیننس, لائک جو گاڑی کی اسپیڈ مینٹیننس ہوتی ہے, اس کے حوالے سے آپ لوگوں نے, اس میں دیکھیے کیوں ہوتے ہیں یہ اتنے ایکسیڈنٹس. ایک تو اسپیڈ سب سے بڑا کاز ہے, پھر ہیلمٹ کا نہ ہونا, اور تیسرے ڈرائیور کا, جو رائڈر ہے موٹر سائیکل رائڈر, اس کا بیہیویئرل پرابلم. بیہیویئر پرابلم میں کیا ہے کہ رولز اینڈ ریگولیشنز کو وائلیٹ کرنا. کہیں سگنل بند ہے اس کے باوجود وہ نکل گیا آگے, ہیلمٹ نہیں بھی ہے اور رولز اینڈ ریگولیشن کو آپ فالو کر رہے ہیں, جہاں سگنل بند ہے وہاں آپ رک رہے ہیں, تو آپ کو کوئی گاڑی کبھی ہٹ نہیں کرے گی, آپ پھر بھی بچ سکتے ہیں. تو بیہیویئرل پرابلم بھی کریکٹ کرنا پڑے گا, آپ کو اسپیڈ کنٹرول میں رکھنا پڑے گی, اور تیسری چیز ہیلمٹ. اچھا, ایک اور بات سب سے ڈاکٹر صاحب پوچھنی کہ بسز کا جو ہمارے یہاں پر روڈ پہ جو بسز چل رہی ہوتی ہیں وہ عموماً گاڑیوں سے زیادہ تیز جانے کی وجہ سے, یا اوور اسپیڈنگ میں ہمارے پاس تعداد ہم چالان کرتے ہیں اور اس پہ کنٹرول کرتے ہیں, اور اس میں کمی بھی آئی ہے. تو یہ اوور اسپیڈنگ, غلط جگہ سے آپ کو اوورٹیک کرنا, ان سب چیزوں پہ چالان ہم کرتے ہیں. That's excellent. اب مجھے بات بتائیں کہ چالان کے حوالے سے تو آپ نے مجھے بات بتائی, ابھی اور کیمپین بھی بتا رہے تھے, تو اس میں ابھی آپ نے کب سے اسٹارٹ کیا کیمپین؟ ہم نے 16 تک تو ہم نے اس میں صرف اویئرنیس تھی. 16 کے بعد اویئرنیس بھی ہے, اور اب ہم ٹکٹس بھی جو ہیں وہ انفلکٹ کر رہے ہیں لوگوں پہ, اور ان کو ہم جب ٹکٹ ان کا کاٹتے ہیں تو پھر ہم ان کو بتاتے ہیں, یہ سب باتیں بھی ہم بتاتے ہیں کہ ہیلمٹ پہننے سے خود آپ کو کتنا فائدہ ہے. اچھا, یہ کیمپین کال لے لیں. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی, کون بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ میں کراچی سے بات کر رہا ہوں, محمد علی شاہ نام ہے میرا. ہاں جی, آپ کا سوال؟ میرے 2 سوال ہیں جی. ہاں جی. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ میں کراچی میں تقریباً 12 سال سے گاڑی چلا رہا ہوں, ٹھیک ہے, میں ڈرائیور ہوں. اور میرا پہلا سوال یہ ہے کہ جو ٹریفک پولیس حضرات جو کھڑے ہوئے ہوتے ہیں روڈ پر, کوئی سارجنٹ وغیرہ جو چالان کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہوتے ہیں, گاڑی کو روکتے ہیں, انہیں خود یہ معلوم نہیں ہوتا کہ جی جرم کیا ہے اور اس کی دفعہ کیا ہونی چاہیے. وہ اپنی طرف سے بس قلم چلاتے رہتے ہیں, اور اگر قلم رکوانے کے لیے اگر انہیں ان کے ہاتھ میں کچھ دے دیا جائے تو وہ وہیں رک جاتے ہیں. اور پھر ان کی اردو سے بھی اندازہ لگایا جاتا ہے کہ جی ان کی اردو بھی ٹھیک نہیں ہے, تو پڑھے لکھے بھی نہیں ہے, تو وہ ہمیں دفعہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ ہوتا ہے 99 اس طرح ہوتا ہے, یہ اس طرح ہوتا ہے, جبکہ ہم ڈرائیور ہیں, ہمیں وہ بتاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں انہی بسوں میں سفر کرتا ہوں کراچی میں, ٹھیک ہے. شام کو جب ہم گھر جا رہے ہوتے ہیں تو بسوں کی چھتوں پر ہم سفر کرتے ہیں, تو یہی سارجنٹ حضرات ڈرائیور کو روکتے ہیں اور کنڈکٹر فوراً پھرتی سے اترتا ہے اور اتر کے جاتا ہے, وہ ان سے ہاتھ ملاتا ہے, وہ ہاتھ ملاتا ہے اور وہ انہیں جانے دیتے ہیں, انہیں چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ سوال میرا ہے کہ جی اگر انہیں وہ ہاتھ ملا کر چھوڑ دیتے ہیں تو پھر ہمیں بھی چھوڑ دیا کریں, خدایا ہمیں بھی چھوڑ دیا کریں, ہماری اتنی سیلریاں نہیں ہیں کہ ہم ان سے بھاری چالان کرواتے پھریں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. ابھی ہم اس کا جواب دیتے ہیں آن ایئر. ایسا نہیں ہے. اس سے پہلے آپ کو کبھی شو میں ایسا ہوا ہے لوگ اتنے فون کر کے آپ سے سوال پوچھیں؟ بالکل اس سے زیادہ, بلکہ ہم بالکل خندہ پیشانی کے ساتھ اس کے جوابات دیتے ہیں. اور اس سے کہ یہ بھی ایک گیپ برج کرنے والی بات ہے, غلط فہمیاں ہیں لوگوں کے دل میں. نہیں, مگر بات یہ ہے, میں آپ کو عرض کروں, انہوں نے کہا اردو اور وہ سب, میں ایک عرض کر دوں کہ شروع میں
تعلیمی معیار اتنا ہماری ایجوکیشن. پہلے ایک ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بات بتائیں کہ آپ کے یہاں پہ ٹریفک پولیس والوں کی سیلری کیا ہے؟ آپ پہلا سوال یہ مجھے بتائیں. بہتر سیلری کے وہ تو اچھے ہو گئے ہیں ہمارے یہاں, سیلریز بہتر کر دی. کیونکہ آپ کو نہیں لگتا کہ جو میرا یہ پرسیپشن ہے کہ دیکھیں مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, اب سب کو دکھائی دے رہا ہے کہ چیزیں مہنگی ہیں, آئیڈیل سچویشنز میں تو ہم زندہ نہیں رہ سکتے, لیکن سیلری میں بیٹرمنٹ آئی ہے ود دا پیسج آف ٹائم. اور جب آپ ایک سروس میں آ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کے ورکنگ آورز زیادہ ہیں, سیلری کتنی ہے کتنی نہیں ہے. تو اچھا اس میں میں آپ سے عرض کروں کہ بہتر ہے, پہلے سے بہت بہتر ہے. اور ان کی میں بات کا جواب دے دوں کہ پہلے ایجوکیشنل ریٹ کم تھا ہمارے یہاں ایجوکیشن کا, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو رکھا ہوا تھا اپنے یہاں پولیس میں اپائنٹمنٹ کا معیار وہ بھی کم تھا. اب وہ بہتر ہو رہا ہے. ایون ایم اے بی اے کیے ہوئے لڑکے اور لڑکیاں ہمارے یہاں پولیس میں انڈکٹ ہو رہے ہیں, تو اس میں بھی بیٹرمنٹ آ رہی ہے, بہتری آ رہی ہے, اور آپ کو اتنا زیادہ تعداد میں ایسی شکایت نہیں ملے گی. یہ بھی پڑھے لکھے ہوتے ہیں, اور یہ میں اس کی تردید کروں گا کہ چالان نہیں پتہ ہوتا. چالان کا پتہ ہوتا ہے, جو ہمارا فرد کر رہا ہوتا ہے. ہم دیتے ہی ایسے فرد کو ہیں بک جس کو پتہ ہو کہ سیکشن کون سا انفلکٹ ہوگا, کیا اس میں اس کو زبانی یاد ہوتے ہیں سارے سیکشنز, بک بھی نہیں لکھتا وہ. مگر پھر بھی ڈاکٹر صاحب ہائی وے پہ بھی اگر دیکھا جائے فرام کراچی ٹو حیدرآباد یا اس سے بھی آگے, وہاں پہ بھی زیادہ ایکچولی ٹریفک مینٹیننس زیادہ ہے مجھے لگتا ہے بنسبت کہ ہائی وے پولیس از مچ مور مینٹینڈ دین دی سٹی. میں ایک عرض کر دوں, تھوڑی سی بات یہ ہے کہ ہماری آبادی جو ہے وہ تقریباً 20 ملین ہے. دیٹس رائٹ. اور 20 ملین آبادی کے اگینسٹ آپ نے 3000 اینڈ سم ہنڈریڈ فیو ہنڈریڈ سے 3300 کے قریب آپ کا ٹوٹل نفری ہے ہماری ٹریفک پولیس کی. تو آپ 3000 نفری 20 ملین پہ ڈیوائڈ کریں آپ, تو پر 6000 ایک پولیس آفیسر اینڈ آفیشل جو ہے آپ کو اویلیبل ہے. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ایک پولیس آفیسر ہے پر 6000 سٹیزنس. تو ایک بڑی ڈسپیرٹی ہے, اور اس کو بھی برج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور مزید ہم نے نفری اور ان لوگوں کی ٹریننگ کہاں پہ ہوتی ہے جو آپ لوگوں کی جتنی ٹریفک والے؟ ایک تو ہماری بیسک ٹریننگ ہے پولیس کی, وہ ہوتی ہے. اس کے بعد پھر جب ٹریفک میں ٹرانسفر ہوتا ہے کسی کا, تو ہمارا ٹریفک کا اسکول ہے, وہاں ہم ان کو کورس کرواتے ہیں باقاعدہ. اور اس کورس میں بھی ہم نئی چیزیں اب انٹروڈیوس کرا رہے ہیں. بیسک لائف سپورٹ ہے, اور اس میں یہ کہ اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور ہمارا پولیس والا کھڑا ہوا ہے تو اسے کارڈیو پلمونری ریسوسیٹیشن وغیرہ کا پتہ ہو, اسے فرسٹ ایڈ کا پتہ ہو, ایٹ لیسٹ لائف سیونگ اگر کچھ وہ کر سکتا ہے. اس کے حوالے سے بات کریں ڈاکٹر صاحب, ایک کال ہے. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا یہ سوال ہے ان سے, بھائی صاحب جو آئے ہوئے ہیں, کہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ یہ بس والوں کو روکتے ہیں اور اسکوٹر والے لڑکوں کو روکتے ہیں ہاتھ ملانے کے بہانے. واقعی ابھی ایک کال آئی تھی, میں نے خود دیکھا کہ ہاتھ ملاتے وقت 50 روپے ہوتے ہیں یا 100 روپے ہوتے ہیں. تو میں یہ کہتی ہوں یہ چیز ہمارے پاکستان میں نہیں ہونا چاہیے, اور میں کہتی ہوں پڑھے لکھے نوجوانوں کو آگے لانا چاہیے ٹریفک پولیس کے حوالے سے. اور بس میرا یہی سوال ہے کہ یہ رشوت جو ہے یہ بند کی جائے, اور ہے نا انسان اچھے دل سے کام کرے اور محنت سے کام کرے, اللہ تعالیٰ اسی میں ہی نواز دیتا ہے. کسی بیچارے کے پاس آمدنی اس کی اتنی ہے نہیں اور وہ ان کو پیسے بھی دے. ٹھیک ہے, اوکے بیٹا, بہت شکریہ. میں یہ بات بہت کہنا چاہتی تھی آپ لوگوں سے کہ میرا بچہ, آپ لوگ یہ کریں کہ اپنی پولیس پہ, ٹریفک پولیس پہ کنٹرول کریں, اور ان کو کہیں کہ یہ رشوت دہانی بند کریں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. ہاں جی میں تو وہی عرض کروں گا کہ ہم اس پہ دیکھیے رشوت کے حوالے سے میں کہوں گی کہ میرے خیال سے کہ ہر محکمے کے لیے یہ کہا جاتا ہے, کچھ کالی بھیڑیں ایسی ہوتی ہیں انفارچونیٹلی. یہ آپ کا ڈپارٹمنٹ تھوڑا زیادہ بدنام ہو چکا ہے. بدنامی وہی میں کہہ رہا ہوں, پرسیپشن الگ ہے اور ریئلٹی الگ ہے. کچھ کالی بھیڑیں ضرور ہیں, اور خامخواہ روڈ پہ کھلے عام ہو رہا ہے. نہیں, کھلے عام میں نہیں کہوں گا, ایسا نہیں ہے. کچھ ہوتا ہے, شکایت آتی ہے تو ہم کارروائی کرتے ہیں. وہ کہہ رہے 10-12 لوگوں میں سے سارے لوگ بدنام ہو گئے. ہاں بس کچھ میں یہی کہوں گا کہ اس کی وجہ سے کہ وہ ایک آدمی اگر قبیلے میں برا ہے تو پورا قبیلہ. دیکھیں نا ڈاکٹر صاحب, آپ سے یہ کہنا چاہ رہی تھی, دیکھیں کہ اگر آپ سائیکالوجی دیکھیں, آپ بینگ اے ڈاکٹر یور سیلف, اگر کوئی ٹریفک پولیس والا وہاں پہ کھڑا ہوا بھی ہے, فار ایگزامپل میں نے سیلری کی آپ سے یہ بات کی کہ اگر سیلری کم ہے تو ہی وہ جا کر اس طرح کے حالات میں تبدیل ہو جاتے ہیں کہ وہ نہیں. میں اس کا قائل اس لیے نہیں ہوں کہ آپ کو, میں جیسا کہ عرض کر چکا ہوں کہ پتہ ہوتا ہے کہ آپ جس جاب میں آ رہے ہیں اس میں آپ کی سیلری کتنی ہوگی اور کس طرح. آپ بتائیں کہ ایجوکیشن لیول اتنا لو ہے کہ انہیں جاب کی سلیکشن ہی ایسی جگہوں پہ مل رہی ہوتی ہے جہاں پر وہ یہ گزارا. اب اللہ نے جس طرح کہا خاتون نے, میرا بھی اس میں ایمان ہے کہ آپ کا اپنی ود ان مینز گزارا ہو جاتا ہے, اور کسی ناجائز چیز میں انڈلج کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑتی. اور اللہ پہ اگر ایمان ہے اور آپ اپنے نیکی کے ساتھ دیکھیے, جتنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیٹرمنٹ لائی جا رہی ہے, جتنا بھی امپروومنٹ لائی
जाए वो बेहतर है। That's right. हेल्थ वाइज एजुकेशन हमारे ऑफिसर्स और ऑफिसर्स के लिए अगर उस पर भी काम होता है वो बहुत अच्छी चीज़ है। उनकी हेल्थ के लिए ज़्यादा से ज़्यादा काम किया जाए, जितना किया जाए कम है। इसमें जितनी बेटरमेंट लाई जाए वो बेहतर है हमारे ऑफिसर्स एंड ऑफिसर्स के लिए, और हमारी भी कोशिश यही होती है। उसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ फिर आपको अपने हालात देखना पड़ते हैं, आप के मुल्क के क्या हालात हैं, इकोनॉमिकल कंडीशंस क्या हैं, तो उसके साथ साथ आपको और मुझे बात बताएं कि इस वक्त ट्रैफिक पुलिस के अंदर एम्प्लॉयमेंट है? देखिए वो तो वक्तन फवक्तन ट्रैफिक पुलिस में नहीं है, सच डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट नहीं होती। जैसे कि एडवर्टाइजमेंट आती है जी, अखबारात में एडवर्टाइजमेंट आती है पुलिस में अपॉइंट होने के लिए। तो जब आप पुलिस में अपॉइंट हो जाते हैं तो फिर देन डायरेक्ट अपॉइंटमेंट ट्रैफिक पुलिस में नहीं। क्योंकि इस वक्त इतने सारे लोग हैं जो कि मुझे एसएमएस और ईमेल के जरिए हर किस्म के लोग इस शो को देख रहे होते हैं और हम बहुत मदद करते हैं। वो अखबारात का मुताला करते रहें, जो अखबारात हैं उनमें इश्तिहार आ जाता है, उसको पढ़ें, उसकी देखें वो कि उसकी शराइत पे पूरे उतर रहे हैं उन कंडीशंस में, तो उसके बाद अप्लाई कर दें। जब वो पुलिस में आ जाएंगे बाद अज़ां ट्रैफिक पुलिस में भी उनका ट्रांसफर हो सकता है। द ओनली रीज़न आई एम आस्किंग दिस इज कि क्या आप लोगों को बताना चाहेंगे कि इस महकमे में आने के बहुत फ़वाइद हैं? आधे यानी तो बेनिफिट्स एज वेल, जो लोग आना चाहते हों। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस वक्त अनएम्प्लॉयड बैठे हुए हैं। देखिए फ़वाइद एक बड़ी रिलेटिव टर्मिनोलॉजी है। फ़वाइद हैं लेकिन मुल्क कौम के फ़वाइद उसमें ज़्यादा हैं बनिस्बत इसके कि आपका पर्सनल बेनिफिट हो। पर्सनल बेनिफिट ये है कि आप बरसरे रोज़गार हो जाते हैं, एक बाइज्जत शोबे में आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल कि आप दोनों रुख बता देता हूँ आपको। पर्सनली ये है कि आप बरसरे रोज़गार हो जाएंगे, आप एक बाइज्जत पेशे में आ जाएंगे, मैं इसको मुअज़्ज़ज़ पेशा समझता हूँ और ये है भी। आप एक ऐसे शोबे में आ जाएंगे जहाँ आप लोगों को अपनी खिदमत बेहतर तौर पे पेश कर सकते हैं, और फिर आवाम के लिए अगर आप काम करेंगे तो फिर कौम और मुल्क की भी बेहतरी है। तो दोनों रुख इसके, दोनों रुख में ये बेहतरी होगी। नहीं, मेरा मतलब है आपसे ये पूछने का कि जैसे फॉर एग्जांपल लोग आते हैं किसी एम्प्लॉयमेंट में जहाँ पे उनको हेल्थ फैसिलिटीज़ भी मिलती हैं, तो क्या आपके जितने भी पुलिस में ट्रैफिक पुलिस में लोग हैं हेल्थ फैसिलिटीज़ बिल्कुल है। हमारा अपना पुलिस हॉस्पिटल है और वहाँ से इलाज होता है। वहाँ से ना हो पाए तो फिर हमने दीगर हॉस्पिटल्स में भी राब्ता किया हुआ है। बहरिया हॉस्पिटल में भी हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर दी जाती हैं, तो हैं हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं बिल्कुल। सो इट्स अ गुड डिपार्टमेंट टू बी इन जी एक्चुअली। बिल्कुल। अच्छा, डॉक्टर साहब कोई मैसेज देना चाहेंगे? खास करके आपने हेलमेट के हवाले से, अपनी कैंपेन के हवाले से, बहुत सारे तमाम लोग अभी आज शो देख रहे हैं जिसमें जो मोटर बाइक पे सवार होते हैं, उनके लिए कोई मैसेज देना चाहेंगे? मेरा ख्याल है कि हमारी जितनी गुफ्तगू थी वो इटसेल्फ एक मैसेज है, और मैं मज़ीद यही कहूँगा कि जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जाते हैं वो ख़ुद आपकी फ़लाह के लिए होते हैं, आपकी बेहतरी के लिए होते हैं। अगर आप सिग्नल फॉलो करेंगे तो दूसरा आदमी वक्त पे पहुंच जाएगा अपने घर पे। अगर दूसरा फ़र्द फॉलो करेगा रूल्स को तो आप वक्त पे पहुंच जाएंगे। अगर आप लोग नहीं फॉलो करेंगे तो दोनों स्टक हो जाएंगे, दोनों का हर्ज होगा। कोई इमरजेंसी है, कोई प्रॉब्लम है, ये एक मिसाल थी। इस मिसाल के ज़िम्मे में तमाम क़वानीन आ जाते हैं कि अगर आप कानून की पाबंदी करते हैं तो ज़िंदगी बेहतर आपकी भी गुजरेगी और दूसरे अफराद की भी। बिफोर आई एंड ऑफ द शो, आपका क्योंकि आपने मेंशन किया था कि यू आर अ पोएट एज वेल, इज देयर एनीथिंग जो आप कुछ बोलना चाहेंगे उसके हवाले से? पोएट के हवाले से मैं क्या बोलूँ अगर आप कहेंगे तो मैं कुछ अशार एनीथिंग आप जस्ट इन फ्यू सेकंड्स मे बी। अच्छा, तो मैं अपने चंद अशार सुना दूं जो मैंने पाकिस्तान की निस्बत से ही कहे। हाँ, श्योर। कि अभी तो करिए जां का अमीर जिंदा है, अभी तो करिए जां का अमीर जिंदा है, नहीं मरा नहीं अब तक ज़मीर जिंदा है। अभी तो करिए जां का अमीर जिंदा है, नहीं मरा नहीं अब तक ज़मीर जिंदा है। वतन हयात से लबरेज तेरी मट्टी है, वतन हयात से लबरेज तेरी मट्टी है, रगों में खून की सूरत खमीर जिंदा है। अभी तो करिए जां का अमीर जिंदा है, नहीं मरा नहीं अब तक ज़मीर जिंदा है। वतन हयात से लबरेज तेरी मट्टी है, रगों में खून की सूरत खमीर जिंदा है। थैंक यू सो मच, इट वाज रियली नाइस। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा। फर्स्ट सेगमेंट के अंदर हमने डॉक्टर सादिया के साथ बात की थी गायनी के हवाले से, और मैं ये बताती चलूँ कि 26 जनवरी को एलिया रिजवी का एग्जीबिशन है डॉलमेन मॉल में। जो तमाम लोग, तो ख़वातीन जो कपड़ों की बहुत शौकीन है, उन्हें चाहिए कि वो वहाँ पर जाएँ। और DIG साहब के साथ हमने बात की ट्रैफिक के हवाले से। टिल देन, डॉक्टर तानिया साइंस ऑफ, खुदा हाफिज़।